سندھ سے بھی ان کو شکست اب شروع ہو گئی ان شاء اللہ تعالی. جس انداز سے جو سندھ الیکشن ہوا ضمنی اور اس میں ان کو شکست ہوئی, 26,000 ووٹ لیے, دوسرے نے 31,000 لیے, سم تھنگ اس طرح. تو یہ پہلی وہ ہے, اور ان کو یہ پتہ چلنا چاہیے کہ گورنمنٹ کی جو پاپولیرٹی ہے وہ کم نہیں ہوئی ہے, آپ اپنی اس پہ دھیان دیں. دوسری بات یہ کہ میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ فضل الرحمان بدقسمتی سے اس ملک کے اندر ان کے پاس سوائے مایوسی کے, سوائے انتشار کے, آج تک میں نے کوئی پالیسی ان کی نہیں دیکھی. اور اس کی مثال آپ کے سامنے ہے, کوئی پولیٹیکل شخص, میرا بھی کافی عرصہ ہو گیا, صحافت میں بھی رہا اور سیاست کے اندر بھی رہا, میں نے کبھی آج تک ایسی چیز نہیں دیکھی کہ آپ جا کے کسی بھی حکمران کے گھر کے سامنے بیٹھ کے آپ 300 یا 2,000 یا 3,000 لوگوں اکٹھا کر لیں. یہ تو کوئی ایم پی اے بھی اکٹھا کر سکتا ہے, جو ہارا ہوا ایم پی اے وہ ہوتا ہے نا ایم پی اے, وہ بھی 3,000-4,000 لوگ اکٹھے کر سکتا ہے. تو اس سے کیا مطلب تھا؟ اس سے مطلب انتشار تھا کہ وہاں سے کوئی ریٹیلیٹ ہو وہاں سے کوئی, لیکن ہم مزاحمت ان چیزوں کو یقین اس لیے نہیں رکھتے کہ عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے, عوام نے اپنی خدمت کے لیے ووٹ دیا ہے, 5 سال کے لیے دیا ہے. بدقسمتی سے مولانا فضل الرحمان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے پارلیمانی سیاست کی, وہ اپنے اس پہ اڑے ہوئے ہیں کہ میں باہر ہوں تو یہ لوگ بھی سارے باہر آ جائیں, اور ایسا ہو نہیں رہا ہے. اور وہ اس پورے نظام کو تلپٹ کرنے کے لیے اپنے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں. اور ان کا ساتھ دینے والے کون ہیں؟ جن کے لیڈر جیلوں کے اندر ہیں, جو چوروں کو ان کا اپنا مسئلہ بنا ہوا ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی ریسکیو کرے اور جیلوں سے نکالے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو وہ اپنی اننگز کھیلنا چاہتے ہیں, بدقسمتی سے وہ کئی مرتبہ آؤٹ ہو رہے ہیں, لیکن وہ بچوں کی طرح ضد کر رہے ہیں کہ میں آؤٹ نہیں ہوں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پارلیمانی سیاست جو ہے وہ 5 سال کی ہے, یہاں پہ جب تک آئین میں کوئی تبدیلی نہیں آتی تو ہمارے 4 سال ابھی رہتے ہیں مولانا صاحب, آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. یہ جو کل والی آپ نے حرکت کی ہے وزیر اعلی صاحب گھر کے سامنے, آپ نے انتشار پسندوں اور شر پسندوں کو اکٹھا کر کے وہاں نعرے بازی کی, تو یہ اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کون سا میسج دینا چاہتے ہیں؟ وہ جواب دے سکتے تھے آپ کو, ہمارے بھی اتنے ورکرز ہیں, ہمیں آپ کا اندازہ پتہ ہے, آپ کا الیکشن میں اندازہ ہو جاتا ہے کہ کس کے کتنے ووٹ ہیں, اور طاقت کا بھی پتہ چل جاتا ہے. ہمارے تو گورنمنٹ کی طاقت تو اپنی جگہ, کیونکہ ہم کبھی بھی گورنمنٹ کی طاقت استعمال نہیں کریں گے. ہمارے اپنے ورکر اتنے ہیں کہ وہ آپ کے لیے کافی ہیں, آپ کو بھی گھر سے باہر نہیں نکلنے دیں گے, لیکن یہ چیز ہم کرنا نہیں چاہتے, اس لیے کہ یہ ملک جمہوریت کے نام پہ بنا ہے اور یہاں آزادی ہے, سیاسی آزادی ہے, جمہوری آزادی ہے. آپ جمہوریت جو ہے وہاں سے شروع کرتے ہیں جہاں سے دوسروں کی وہ ختم ہوتی ہے. تو مہربانی کریں, انتشار نہ پھیلائیں, اپنی سیاست کریں, آپ احتجاج کریں. ہم میں نے پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں کسی قسم کی پابندی نہیں ہوگی, لیکن اگر آپ, اگین میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ لوگ تو آپ کے پاس ہیں نہیں, نہ ہوں گے انشاءاللہ تعالی, آپ کہتے ہیں جی 15 لاکھ لوگوں کو لائیں گے, یہ 15,000 لوگ اکٹھا کر لینا مان جاؤں گا. بدقسمتی سے یہ جا کے وہاں لوگوں کو ٹرین کر رہے ہیں کہ جی توڑ پھوڑ کریں گے, سڑکیں بند کریں گے, خبریں بنائیں گے اس سے, تو یہ اس کی اجازت گورنمنٹ نہیں دے گی. یہ کسی کو بھی ریڈ چیلنج کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. ہم اپنے ان شاء اللہ تعالیٰ لوگوں کی مال و جان کی حفاظت کرنا, تحفظ دینا, یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. آپ نے سیاست کھیلنی ہے, سیاست کریں. بدقسمتی سے آپ پارلیمنٹ سے باہر ہیں, جو لوگ پارلیمنٹ کے اندر ہیں وہ پارلیمنٹ میں آتے نہیں ہیں, ان کا انٹرسٹ ہی ختم ہو گیا, کیونکہ جب وہ پہلے وہ لوگ تھے جو وہاں بیٹھ کے اپنی باتیں کرتے تھے, اپنے حساب کتاب کرتے تھے. آپ کو پتہ ہے ایک وقت ایسا تھا جو دو چودھری آپس میں لڑتے تھے روزانہ, عوام کی تو اس پارلیمنٹ میں بات ہی نہیں ہوتی تھی. آج پہلی مرتبہ اگر آپ کل کی واقعات کو دیکھیں, ایک طرف مولانا فضل الرحمان خطاب کر رہا ہے یوتھ سے, ایک طرف وزیر اعظم پاکستان عمران خان یوتھ سے خطاب کر رہا ہے. وہ عمران خان لوگوں کو امید دلا رہا ہے, یوتھ کو ہمت دلا رہا ہے اور اچھی نوید سنا رہا ہے کہ انشاءاللہ وقت اچھا آنے والا ہے. دوسری طرف آپ دیکھیں جی ماریں گے, یہ کریں گے, ختم ہو جائے گا یہ سسٹم. اتنی مایوسی, یہ بنانا ریپبلک نہیں ہے مولانا صاحب. آپ اس کو افغانستان نہ سمجھے, آپ اس کو کچھ اور ملک نہ سمجھے, یہ کوئی وہ ملک نہیں ہے جسے آپ اپنی مرضی کے گیم کھیلیں گے. یہ اللہ کے فضل سے آپ چونکہ ہمیشہ پارلیمنٹ کے اندر رہے ہیں, آپ بڑے نیازبین ہو کر رہے ہیں, آپ نے ہمیشہ اپنی آپ کے لوگوں نے خیال رکھا ہے, تو اب آپ پارلیمنٹ سے باہر ہیں, آپ کا وہ استحقاق نہیں ہے. آپ
لیکن پھر بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ احتجاج آپ کا حق ہے کریں، گو کہ آپ کے پاس کوئی ایجنڈا تو ہے نہیں سوائے اس کے انتشار پھیلائیں اس ملک کے اندر، ورنہ جو یہ ملک جو ٹیک آف کر رہا ہے آپ گرے لسٹ سے مطلب یہ کہ اس سے بچ گیا ہے، گرے لسٹ سے بچ گیا ہے، یہ بہت بڑی کامیابی ہے، اس سے اکانومی اٹھے گی، ہمارا ایکسپورٹ اب بڑھتا جا رہا ہے، امپورٹ میں کمی آ رہی ہے، ہمارا روپیہ اسٹیبل ہوتا جا رہا ہے، ہمارے ان شاء اللہ تعالیٰ دیکھیں گے مہنگائی نیچے آئے گی آہستہ آہستہ، یہ وہ چیزیں ہیں جو یہ کہتے ہیں جی تبدیلی، تو تبدیلی کوئی بٹن کا نام تو نہیں ہے کہ میں بٹن دبا دوں یا عمران خان بٹن دبا دے تبدیلی آپ کو نظر آئے، آہستہ آپ نے جو گن کیا ہے 35 سالوں میں مولانا صاحب اس میں شریک رہے ہیں، آپ اس سے باہر نہیں ہو سکتے کیونکہ 3 مرتبہ تو آپ بھی کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے 15 سال تک، آپ نے کشمیریوں کے لیے کچھ نہیں کیا، نہ آج تک اس کے لیے آواز اٹھائی، اگر 27 کو ان کا یوم سیاہ منایا جا رہا ہے تو اس میں بھی آپ ان کا ساتھ نہیں دے رہے ہیں، اس میں بھی آپ اپنا گیم کھیل رہے ہیں، تو آپ نے کبھی اس ملک کو اون نہیں کیا، آپ نے ہمیشہ اس ملک کو فار گرانٹ لیا ہے اور اپنے فائدے دیکھے ہیں، آج بھی آپ نے جتنا چندہ اکٹھا کیا اس کا بھی حساب ہونا چاہیے، یہ پیسہ کس سے اکٹھا کیا، کہاں جا رہا ہے، کس پہ لگے گا اور کیوں اکٹھا کیا گیا ہے، کیونکہ انہوں نے ہر طرف سے چھوڑے مارے ہیں، انہوں نے پیپلز پارٹی کو بھی وہ کیا ہے کہ جی ہم آپ کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں، انہوں نے نون لیگ کو بھی کہا کہ جی میں آپ کے لیے جنگ لڑ رہا ہوں، اور اس نے کسی کو چھوڑا تو ہے نہیں، کیونکہ ہمیشہ یہ پیسوں کے ساتھ کھیلتا رہا ہے، ہمیشہ اس کی سیاست یہی رہی ہے، اس کی قیمت لگتی ہے، آج پھر انہوں نے اپنی قیمت لگائی ہے، تو یہ انشاءاللہ تعالی میں یقین دلاتا ہوں کہ جو حکومت کی اپنی تیاری ہے یہ انشاءاللہ ہر پاکستانی کے مال و جان کی حفاظت ہم کریں گے، اگر انہوں نے پرامن جو بھی کرنا ہے اس کی اجازت ہوگی، لیکن اگر کوئی چھوٹی حرکت بھی کی انہوں نے ایسی جس سے لا اینڈ آرڈر کا سچویشن بنتی ہے تو اس میں ہم کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا انشاءاللہ، اور بلاول کو تو میں یہی کہوں گا کہ بلاول صاحب یہ چیخنے چلانے کے بجائے اور یہ جو آپ دوسری طریقے سے جو آوازیں نکالتے ہیں اس سے بہتر ہے اپنی تنظیم سازی پہ فوکس کریں، اپنی پارٹی کو بنائیں، کیونکہ آپ سے تو لڑکانا بھی جا رہا ہے، آپ پورے پاکستان کی بات کرتے ہیں، آپ سندھ میں آپ جائیں سندھ کے حالات دیکھیں، سندھ حکومت نام کی چیز نہیں ہے، سندھ کے اندر سوائے دھول کے آپ کو کچھ نظر نہیں آئے گا، یہ منی پاکستان ہے، یہ اپنا تو ان کا یہ حال ہے کہ ان سے ایک صوبہ نہیں چل رہا ہے، اور یہ کرتے ہیں بات پورے پاکستان کی کہ جی ہم آج تبدیلی نہیں لے کر آئے، آپ مسلسل 3ری مرتبہ حکومت ہو رہی ہے سندھ میں پیپلز پارٹی کی، لوگ وہاں رو رہے ہیں، جتنے بھی آپ ایم پی ایس دیکھیں خود یہاں پہ اپوزیشن والے ہمارے خلاف عدالتوں میں جا رہے ہیں کہ جی ہمیں فنڈ نہیں دے رہے، ادھر ہم پرسوں گئے ہیں، آپ یقین کریں جتنے بھی اپوزیشن کے ممبرز ہیں چاہے ان کا تعلق پی ٹی آئی سے یا کسی اور جماعت سے، ایک پیسہ بھی نہیں دے رہے ان کو، ان کو ترقیاتی ان کے حلقوں میں ترقیاتی کام بند کیے ہوئے ہیں، تو یہ جو چیزیں ہیں کہ آپ اپنی تو بات کرتے نہیں ہیں، یہاں آ کے جو ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ جی جمہوریت، تو جمہوریت صرف اس کا نام نہیں ہے کہ آپ آ کے لوگوں کے حقوق سلب کریں، آپ آ کے بلا وجہ لوگوں کو تنگ کریں، اور یہ قسم کے میں کل کا میں آپ کو بتاؤں کہ اگر یہ پی ٹی آئی والے ریسپونڈ کرتے تو اس سے انتشار ہوتا، اس سے بہت بڑا خون خرابہ ہوتا، تو میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہتا ہوں کہ مہربانی کریں سیاست کریں، یہ اس قسم کی غنڈہ گردی نہ کریں، اپنے لوگوں سے غنڈہ گردی نہ کرائیں، یہ جو ڈنڈوں کی سیاست ہے یہ ہمیں بھی آتی ہے، ہم بھی اسی ریجن کے لوگ ہیں، لیکن یہ اچھی بات نہیں ہے، ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم سیاست کر رہے ہیں، آپ نے سیاست نہیں کرنی ہے تو آپ چلے جائیں یہاں سے، لیکن اگر آپ نے سیاست کرنی ہے تو سیاست کے طور طریقے سیکھیں، آپ بدقسمتی سے آپ اتنے سینئر ہو گئے لیکن آپ نے سیاست نہیں سیکھی، آپ نے بس ایک ہی چیز سیکھی ہے کہ کس طرح مال کمایا جا سکتا ہے، اور وہی اسی پہ آپ ابھی تک گامزن ہیں، تو میں یہی میری گزارشات تھی، کل کا تھوڑا سا میں آپ کو ذکر کروں، ایک ویڈیو چلی ہے جو میرے حوالے سے تھی، آپ کو پتا ہے کہ شانگلہ میں میں نے اس دفعہ سب سے زیادہ ووٹ لیے ہیں، 40,000 ووٹ لیے ہیں، جبکہ ہمارا ایم این اے جو ہے وہ 33,000 ووٹ لے کے کامیاب ہوا ہے، اور میں دونوں حلقوں سے لڑا تھا، میں ایک حلقے سے میں نے 40,000 ووٹ لیا، یہ میرا حلقہ نہیں تھا، یہ امیر مقام صاحب کا حلقہ ہے، اور ان حلقے میں میں کل گیا تھا کیونکہ وہاں جو ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر قتل ہوا ہے کوہستان کے اندر اس کا تعلق اس حلقے سے تھا۔